میں نے آج بلوچستان میں نصیر آباد میں جلسہ کرنا تھا. نہ صرف مجھے اجازت نہیں دی گئی جلسہ کرنے کے لیے, مگر وزٹ کرنے کے لیے بھی اجازت نہیں دی گئی. یہ افسوسناک بات ہے کہ سلیکشن میں نیشنل لیڈرشپ جا کے ادھر نہیں کیمپین کر سکتے ہیں اور دوسرے کو تو کیمپین کر سکتے ہیں. ہائیلی انفارچونیٹ, مگر میں جہاں میں جا سکتا ہوں میں جا رہا ہوں.